اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد وبارک وسلم. سب سے پہلے تو میں اپنے متعلقین محبین کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اس وقت پوری انسانیت ایک خطرناک وبا کا شکار ہے. مشکل کی اس گھڑی میں اپنے عزیز و اقارب ضرورت دار لوگوں کا خیال کریں، ان کی ضروریات کو پورا کریں، ان کی مدد کریں اور حکومت کی طرف سے جو اقدامات آئیں ان پر عمل کریں. اس وقت ہر فرد پاکستانی ہے اور ہمیں پاکستانی قوم کو بچانا ہے اور اپنے گھروں میں بیٹھ کر ذکر الہی میں مصروف رہیں، استغفار کا ورد کریں اور اللہ سے دعا کریں کہ اللہ ہمیں اس مرض سے جلد از جلد نجات دیں. اللہ پاک بطفل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور پنج طرح پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو. آمین.